जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नज़र अब्बास लंदन से। 2-3 खबरें, एक तो हमारी क्रिकेट की टीम का जो आज हशर हुआ, वो और उसमें हमारी क्रिकेट की टीम की नाकामी में आसिम मुनीर साहब और मोहसिन नकवी साहब के जो एफर्ट है, वो उसके ऊपर बात करना चाह रहा हूँ। दूसरा ये कि अख्तर मंगल साहब ने इस्तीफा दिया है। पहले अख्तर मंगल साहब बात करते हैं। अख्तर मंगल साहब ने इस्तीफा दे दिया जी नेशनल असेंबली से, और उन्होंने कहा जी कि मैं यहाँ पे गैर ज़रूरी तौर पे बैठा हूँ, और यहाँ पे मैं अपने बलोच जो साथी हैं उनका मैं हेल्प नहीं कर सका, और इमरान खान ठीक था, ये इस किस्म की बातें उन्होंने की। मुझे ये समझ से बाहर हो गया कि ये अख्तर मैंगल साहब को चूचे हैं, या ये छोटे से बच्चे हैं, या इनके ज़हन पे चोट लगी है, या इनको क्या हुआ है एकदम से ये बैठे-बैठे एकदम से नया शोर छोड़ दी। ये पता नहीं, या ये चूचे हैं, या फिर पाकिस्तान की अवाम जो है वो जाहिल है और उसको पता कुछ नहीं लगा, उसको नज़र कुछ नहीं आ रहा। ये अख्तर मैंगल साहब थे जिन्होंने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया था इमरान खान की गवर्नमेंट बनाने में। इनको उस वक़्त नहीं पता चला कि इमरान ये हो क्या रहा है मुल्क के अंदर। उनको नहीं पता चला कि पाकिस्तान के साथ किस किस्म की ज़्यादती हो रही है। मेरी सोच, मेरी समझ से एक चीज़ बड़ी जो है ना वो बियॉन्ड माय इमेजिनेशन जिसे आप कह लें, कि सोचना समझने की बिल्कुल सही मखलूज हो जाती है कि किस किस्म के लोगों से हमारा पालना पड़ गया। कौन से ये लोग हैं जो हमारे इर्द-गिर्द बैठे हुए हैं। पहले वो उमर का बंदियाल साहब थे, उनको पता ही नहीं लगा कि उनके फैसले का क्या नतीजा होगा। पाकिस्तानी कौम आज तक भुगत रही है एक गंदा सा फैसला। अच्छा, और जो गंदे फैसले करते हैं वो जाके बैठ जाते हैं अपने अपने मकानों में, पेंशनों में, अपने घरों में, और फिर बैठ के तमाशा देखते। कोई बंदा, कोई दुनिया में ऐसी जात नहीं जिनको पूछे पाया ही कितने, कोई पूछने वाला नहीं उनको। अब ये असद मेंगल साहब है, बड़े आराम से उन्होंने कह दिया कि जी मैं बलोचों के साथ आपने जो बलोचों के साथ टकराव बलोचों के सरदारों ने किया है, जो जुल्म ज्यादती बलोच सरदारों ने की है, वो किसी ने क्या करनी है। कोई दुनिया में ऐसी ताकत नहीं है जो इनके साथ जुल्म ज्यादती कर सकती, सिवाय इसके कि बलोचों के सरदारों ने, अपने बलोचियों ने जो की है। पार्लियामेंट में अपने वो लोग बैठाए हुए ला के जिनका वोट ही को नहीं है, जिनको लोगों ने वोट दिए नहीं। अख्तर मेंगल साहब को एकदम से याद आ गया कि जी मैंने बड़ी ज्यादती की। इमरान खान को जब हुकूमत गिराई जा रही, तुम कहाँ सोए हुए थे, क्या कर रहे थे आप लोग। आपको नहीं पता था कि रुपया पैसा लिया दिया जा रहा है। आपको नहीं पता था कि गैर मुल्की ताकतें इन्वॉल्व बीच में। आप बच्चे थे, आपको नहीं समझ आ रही थी। अब जब 2.5 साल पाकिस्तान बिल्कुल बर्बाद हो गया, एक किस्म का खत्म हो चुका हुआ है, मेरे मुंह से कुछ और निकलने लगा था बिल्कुल उसका अदाय का नहीं दिया जब इस मुल्क का। तो अब आपको याद आ गया जी कि हमने रिजाइन कर देना है, हमने हुकूमत नहीं करनी, हमने असेंबली में नहीं बैठना। इस असेंबली का सत्यानाश किया किसने था? इस असेंबली का सत्यानाश सर आप लोगों ने किया था। आप लोगों ने हुकूमत गिराई थी। आपको कोई ख्याल नहीं आ रहा था, कोई एहसास नहीं था आपके अंदर, आपको पता नहीं लग रहा था। आज आप उठते हैं और आप उठ के बात कर देते हैं। और ऐसे इस किस्म के हमारे मुल्क के सरबराहान है, ये जो हाथ में है, जिन लोगों की हुकूमत में, हुकूमतें हाथ में है, इक़्तिदार हाथ में है, फैसले हाथ में, वो समझ नहीं लग रही। अख्तर मैंगल से पहले उमर अता बंदियाल था, वो कुछ पता लगा कि वो फैसला जो कर रहे हैं कि असेंबली बहाल करना है, उसका नतीजा क्या होना, उनको नहीं पता इस बात का। उसके बाद हमारे पास काजी फायद साहब आए, उनको भी कुछ नहीं पता था। आसिम मुनीर साहब को कुछ नहीं पता था, फैसल नसीर का कुछ नहीं। यानी इन तमाम लोगों को पता ही नहीं, मुल्क डूबता जा रहा है, मुल्क डूबता जा रहा है, मुल्क खत्म होता जा रहा है, लाकानूनी तो जा रही। इनको नहीं पता था कि जब इन लोगों को ये जो इक़्तिदार में साहब इक़्तिदार लोग, इनको नहीं पता था इलेक्शन नहीं करवाएंगे तो क्या होगा। बहरहाल ये एक बड़ी डिस्कस्टिंग किस्म की सिचुएशन है। बलूचिस्तान के ऊपर एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, जो बलूचिस्तान का जिक्र हो रहा, अख्तर मेंगल का जिक्र हुआ, तो मैं एक बात करूंगा। इस वक्त बलूचिस्तान में हालात ये हैं कि खबरें ये आ रही है कि 3 सुसाइड अटैक हुए हैं, वो खवातीन ने किए हैं। 3 सुसाइड अटैक खवातीन ने किए हैं। कोई मेन स्ट्रीम मीडिया आपको नहीं दिखा रहा। ये जो बात है मुबैना तौर पे मुझे बलूचिस्तान से पता लगी है कि वहां पे 3 सुसाइड अटैक हुए हैं जो कि खवातीन ने किए, खवातीन ने बम बांध के। एक दफा याद है आपको, कराची में भी एक दफा इस तरह का अटैक हुआ था, जहां पे किसी खातून ने अपने आप को बंद बांधा हुआ था। ये एक नई चीज सुनने देखने में आ रही है। ये बहुत ही खतरनाक चीज है, और इसको संभालने वाला कोई नहीं है, इसका वाली वारस कोई नहीं है। बलूचिस्तान का जो हल है वो बलूचिस्तान के अवाम के पास है, बलूचियों के पास है।
جس خاتون کو جس بچی کو سارے ثابت کرنے پہ تلے ہوئے ہیں کہ یہ ملک دشمن ہے غدار ہے وہ اس کا BLA کے ساتھ تعلق ملایا جا رہا ہے یا کیا جا رہا ہے وہ سراسر زیادتی ہے. مہرنگ بلوچ نے جو سیاست جو ایجیٹیشن کیا جو پروسیس لے کے چلی ہے مہرنگ بلوچ جس اس حکومت کو یہ اپنے احتجاج کو لے کے چلی اس احتجاج کو BLA کے ساتھ کنیکٹ کرنا سراسر BLA احتجاج نہیں کرتی BLA آواز نہیں اٹھاتی ہے پروٹیسٹ نہیں کرتی ہے وہ BLA سے بندے مارتی ہے BLA سے بم دھماکے کرتی ہے BLA سے فائرنگ کرتی ہے لیکن مہرنگ بلوچ نے لوگوں کو عوام کو لے کے اسلام آباد تک گئی اور آپ نے وہاں پہ کیا شیئر کیا لوگوں کے ساتھ کسی نے بیٹھ کے بات سننے کی کوشش نہیں کی کسی بندے نے ان کے ساتھ اس قسم کا بیٹھنا گوارا نہیں کیا ان کو لاٹھی بتائیں. دیکھیں یہ ایک موومنٹ ہے یہ مہرنگ بلوچ کو آپ کو انگیج کرنا ہے اس کو انگیج کر کے ان کو آپ نے الیکشن لڑ کے اسمبلی میں آنے دینا مواقع دینے ایسے پوائنٹ یہ ہے بات جو میں کرنا چاہ رہا ہوں یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ مہرنگ بلوچ جیسے جو لوگ ہیں جب یہ اسمبلیوں میں بیٹھیں گے یہ بلوچستان کا بہتر حل کر سکیں گے BLA کو ریزالو کر سکیں گے. آپ کو ان تمام تحریکوں میں سے آپ کو نظر نہیں آ رہا کہ آپ کا راستہ کدھر سے نکلتا ہے آپ نے کرنا کیا ہے آپ کو صرف ایک فوجی طریقہ بندہ مار دے بندہ چک لو بندہ مار دے بندہ چک لو کپڑے لا دو بندہ مار دے بندہ چک لو ہیلی کاپٹر ان کو پھینک دو ڈرون حملے ان کے اوپر کروا دو پورا پاکستان دہشت گرد ہے سوائے وردی میں بیٹھے ہوئے افسران کے پورا پاکستان دہشت گرد ہے سارے کسا پاکستان دہشت گرد ہے. تو بلوچستان کی بات ویسے لمبی ہوگی بلوچستان کا حل جو ہے بلکہ پورے پاکستان کا حل جو ہے وہ پاکستان کی عوام کے پاس ہے یہ کسی کے پاس اور حل نہیں اس کا حل صرف اور پاکستان کے پاس اور جو پورے پاکستان کو یونائٹ کرتا ہے کہ بندہ عمران خان نامی شخص اس کو آپ نے جیل میں ڈالا ہوا. اچھا بات تھوڑی سی لمبی ہوگی میں ذرا جلدی میں 2-3 منٹ ذرا پاکستان ٹیم کے اوپر بات کرنا ہے. پاکستان ٹیم نے وہ کارنامہ کیا ہے کہ جو آپ کی سمجھ سے باہر ہے یعنی شاندار طریقے سے کارنامہ اس کی کارنامے میں مین رول کس کا ہے اس کا مین رول جو کردار ہے پاکستان کی بربادیوں کا بین کردار ہوا ہے منیر اور اسی کا اثرات ہیں جو ہماری ٹیم پہ نظر آ رہے ہیں. میں اسٹرانگلی بلیو کرتا ہوں آپ ان حالات میں ان ملکی حالات میں پاکستان کرکٹ ٹیم کو یا پاکستان کرکٹ بورڈ کو بہترین پروفیشنل ہاتھوں میں دے دیں گے آپ کو رزلٹ نہیں ملے گا یقین کیجیے آپ کو رزلٹ نہیں ملے گا آپ کو ہر ایک انسٹیٹیوشن چاہے وہ چھوٹا چاہے وہ بڑا جہاں کہیں سے بھی رزلٹ آپ نے لینا ہے آپ کو پہلے ملک کے حالات ٹھیک کرنے پڑیں گے. یہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ وہ لوگ گھروں سے باہر نکلتے ہیں گھومتے پھرتے ہیں اور وہاں پہ آپ کو ہر طرح عمران خان نظر آتا ہے اندر آتے ہیں تو آپ کو محسن نقوی کی شکل دیکھنی پڑتی ہے. محسن نقوی نہایت ہی ناقابل یقین حد تک ایک ایسا کریکٹر ہے گندا کریکٹر ہے جس نے صرف پنجاب کے لوگوں پہ ظلم ہی نہیں کیا اس نے ہر چیز پہ ظلم کیا اس نے پنجاب کے لوگوں پہ ظلم کیا پاکستان کے اور ناجائز طور پہ وہ وزیرہ بن کے بیٹھا رہا پھر وہ کرکٹ بورڈ کا ستیہ ناش کر رہا اپنی من پسند کے بندے لگا رہا نہ اس کو کسی پروفیشن کا پتا نہ کسی چیز کا پتا وہ سارے اپنے کام کرتا جا رہا ہے جو اس نے کرنے ہیں جو اسے کہا گیا پیسے وہ بنا رہا ہے اور نہایت ہی نکما اور گندا شخص لا کے پاکستان کرکٹ بورڈ کا انہوں نے انچارج لیا ہوا. تو یہ جو صورتحال کی جو اس قسم کی چیزیں ہیں یہ پاکستان کو کسی طرف نہیں لے کے جا رہی. پاکستانی کرکٹ ٹیم بہت برے طریقے سے ڈیمورلائز ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو میں نے جو دیکھا ہے میں نے جو آبزرویشن ہے کرکٹ ٹیم کے ساتھ میں نے جو ان کو یہاں جب انگلینڈ کے دورے پہ کے ٹھیک کرکٹ ٹیم جو میں نے چیز فیل کی ہے وہ بری طرح ڈپریشن کا شکار ہے پوری کی پوری ٹیم. اور ایک تو ڈپریشن کا شکار ہے دوسرے اندر ان کے اندر بدماش پائے جاتے ہیں جو کہ محسن نقوی کے اپنے بندے ہیں کہ کوئی عمران خان کی بات آپ کو پتا بہت سارے بندے عمران خان پسند کرتے ہیں ان کو عجیب قسم کے ڈپریشن میں تم اس کی بات نہیں کرنا اس کا ذکر نہیں کرنا. تو وہاں پہ ملٹیپل ایشوز ہے صرف ہماری کارکردگی کے لیے ناکامی میں بنگلہ دیش کی ون میں بہت بڑا رول جو ہے وہ عاصم منیر صاحب کا بھی ہے. آپ کہیں گے عاصم منیر کا کہاں سے رول آگا اس کا کرکٹ بورڈ کا بھائی اسی کا تو رول ہے سارا ملک تو برباد کر کے بندے ہیں. اور محسن نقوی جیسے کا بھی بہت بڑا رول ہے محسن نقوی جیسے بندے نے لگائے ہیں. باقی بات سے اتنے سی پوائنٹ میرا یہ ہے کہ آخر میں کہ جب تک پورے ملک کا ایک سیٹ اپ نہیں ہوگا اچھے ہاتھوں میں نہیں ہوگا آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ گاندھی گن ہوگا. اس کی بڑی صاف ستھری مثال ہے جب عمران خان پرائم منسٹر تھا ایک نیک شخص پرائم منسٹر تھا اس وقت آپ دیکھ لیں کہ کس پوری دنیا میں کووڈ تھا
اور کووڈ میں پاکستان پہلے 3 ملکوں میں تھا جنہوں نے بہترین طریقے سے کووڈ کو مینج کیا. کیوں؟ کیونکہ ان کے پاس ایک مخلص ایماندار شخص تھا. باتیں بڑی اچھی ہو رہی تھی, اللہ تعالیٰ کی بڑی رحمت تھی, اتنی بڑی دنیا کی آفت میں سے آپ نکل کے باہر آ گئے تھے. تو ایماندار ہونے سے یہ فرق پڑتا ہے. بہت بات لمبی ہو جائے گی, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.